ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے شریف خاندان کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی ذمہ داری ڈی جی نیب عرفان منگی کو دے دی گئی ہے چیئرمین نیب قمر زمان چودھری کی زیر صدارت منعقدہ اجلاس میں آج یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم پر مین و ان عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا اہم اجلاس میں پیناما کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ذرائع کا کہنا ہے پیناما کیس سے متعلق تمام ریفرنسز دائر کرنے کی حکمت عملی مرتب کر لی گئی ہے جبکہ سپریم کورٹ کے حکم پر شریف خاندان کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی ذمہ داری ڈی جی نیب عرفان منگی کے سپرد کی گئی ہے یاد رہے کہ عرفان منگی پیناما جی آئی ٹی کے رکن کی حیثیت سے ذمہ داریاں سرانجام دے چکے ہیں